اللہ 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 خوش آج سارے شمس و قمر اور تارے کیوں نہ وہ خوش آج سارے ارے ان سے ہی تو نور پایا آقا کا میلاد آیا ان سے ہی تو نور پایا لنگر پکاتے ہیں ہوگی شربت پلاتے ہیں ہوگی سناتے ہیں ہوگی دھومے مچاتے ہیں ہوگی جن پر ہوا ان کا سارا جن پر گوا ان کا سایا آقا کا میلاد آیا اللہ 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 غسل برا اور داتا نے میرے رضا اور خواجہ میرے رضا اور خواجانے سب نے ہی دن یہ منایا آقا کا میلاد آیا سب نے ہی دن یہ منایا آقا کا میلاد آیا مختار کل مانے جھونے بشر جانے جونے مختار کل مانے جونے نوری بشر جانے جونے بس نعرہ اسی نے لگایا کیا آقا کا میلاد آیا نعرہ اسی نے آقا کا میلاد نعت نبی تم سنا اور عشق نبی کو پڑھا کہ نعت خوانی کیوں ہوتی ہے عشق بڑھانے کے لیے جی ہاں یہ ہے مین چیز عشق آئے گا نا تو عمل آئے گا نا نعت خوانی کرتے نا نماز ہٹے گا نا تو ایسی نعت خوانی کی حاجت نہیں حضور سرکار خوش نہیں ہوں گے سرکار اسی سے خوش ہوں گے جو نماز بھی پڑھے گا جو فرض بھی پڑھے گا وجاب واجب بھی ادا کرے گا جو حضور کی سنت اپنائے گا صرف نعت خوانی سے بات نہیں بنے گی اس بات کو یاد رکھیے گا ہاں میں کھلی بات کرتا ہوں جو حق ہے وہی کرتا ہوں اور ہمیں بھی حق سن کر حق سمجھ کر اس کو قبول کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے نعت نبی تم سنا اور عشق نبی کو بڑھاؤ ہم کو رضا نے سکھایا احمد رضا نے سکھایا آقا کا میلاد اللہ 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 اللہ